بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اچھا جی، فعل ماضی ہم نے کل پڑھ لیا تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اچھا جی عدنان بھائی، کل ہم نے بیسیکلی پاسٹ ٹینس پڑھا تھا فعل ماضی، تو اسی کے حوالے سے ابھی ہم فعل مضارع بیسیکلی پڑھنے لگے تھے. تو جی ٹھیک ہے. اچھا جی، اس میں ہم نے کیا چیز ایڈ کی تھی مائنا دوسری صیغے میں؟
الف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم کنیکٹ نہیں ہو رہا تھا نیٹ سر، اس لیے تھوڑا لیٹ ہوا. السلام. نون. فعلتن. فعلت. فعلنا. حارث بھائی، آپ نے وہ ایک شیٹ شیئر کرنی تھی. کون سی؟ وہ جو آپ نے دکھائی تھی نا، جس میں ورب کا ہم فرسٹ لکھتے ہیں، وہ سارے خود ہی بنا دیتا ہے فوراً. وہ جی ہاں کریں گے انشاءاللہ. اصل میں ابھی آپ کے سامنے اسی کلاس میں کر دوں گا، بھول جاتا ہوں. اچھا جی، یہ لکھنے کا کیا مقصد ہے؟ مقصد یہ ہے کہ فعل ماضی ان تین ہی پیٹرنز کے مطابق آتا ہے. کون سا ہم نے پڑھا تھا جی؟ 3 حرفی یا 4 حرفی؟ 3 حرفی. 3 حرفی. تو 3 حرفی فعل یا تو فعالہ کی طرح ہوگا، یا فاعلہ کی طرح، یا فاعلہ کی طرح. فعالہ کی اگزامپل نصارہ، فاعلہ کی اگزامپل علیمہ، اور فاعلہ کی اگزامپل شرط. ٹھیک ہے. باقی کیا ہوگا؟ فا عین لام کی جگہ بس روٹ ورڈ چینج ہوگا. باقی زبر زیر پیش پلیسمنٹ یا لاسٹ لیٹر کی ایڈیشن وہ بالکل ایز اٹ از ڈٹو سیم رہے گی، جیسے کہ سب میں سیم ہے. یہاں تک کوئی کنفیوژن؟ یہ فعیلہ اور فعولہ کیا ہے؟ یہ بھی سیم وہی ورب ہے، لیکن عربی زبان میں کچھ ورب ہیں جو اس وزن پہ آتے ہیں، کچھ ورب ہیں جو اس وزن پہ آتے ہیں، کچھ ہیں جو اس وزن پہ آتے ہیں. اور اگر اس کو میں کلاسیفائی کریں کہ کروں کہ فعالہ آلموسٹ 70% اور فعال پہ کے اس پیٹرن پہ یوز ہوتے ہیں، 20% اس پیٹرن پہ اور 10% اس پیٹرن پہ.
मीनिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ता और किसी चीज पे फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ स्ट्रक्चर जो है यानी जबर जेर पेश का मिड लेटर की वो बस चेंज हो जाता है। ठीक क्लियर है ये सबको बात? जी सर। जी क्लियर। जी अदनान भाई। जी सर, वो जो आपने बताया ये क्लियर हो गया है। ये बेसिस क्लियर नहीं हुई, वो इंशाल्लाह बताएंगे डेफिनेटली, लेकिन जो बेसिकली जो समझाया कल आपने हमने डिस्कस किया था ना वो ये था कि हमने 3 हरफी वर्ब को स्टार्ट किया कि जिस फेल में 3 लेटर्स होते हैं हमने उसको डिस्कस किया, और उसकी जो हमने वर्कशीट कल शेयर की थी वो थी ये वाली। अच्छा ये तो बेसिकली गाइडेड प्रैक्टिस है, बहरहाल इसमें भी पता चल जाएगा कि हरूफ असली क्या होते हैं। ये मैंने दूसरी वाली शीट में, ये इस शीट में मैंने ये बताया था कि जैसे आलिम, मालूम, अल्लामा, अलीम, यालम, इल्मुन, अल्लामुन, मालिम, इन सब में 3 लेटर्स कॉमन है, वो है आइन लाम मीम। हम इनको कहते हैं रूट हरूफ असलिया या रूट वर्ड्स। ठीक है जी अदनान भाई, यहाँ तक क्लियर है? जी जी जी। ठीक है। इसी तरह नासिर, मंसूर, नसार, नसीर, यंसुर, मिनसार, इन सब में 3 लेटर कॉमन हैं, नून सौद रॉ, वो रूट वर्ड हैं। ठीक है। अच्छा जी, अब आते हैं कि क्या ये जो पहला वर्ड होता है ना, पहला वर्ड यानी तीनों पे जबर होगी, यहाँ पे तो तीनों पे जबर होगी, या पहले और आखिरी पे जबर होगी, दरमियान वाले पे जेर होगी, और दरमियान वाले पे या तो पेश होगी, जैसे कि फाला, फाइला और फाउला में हमने डिस्कस कर लिया। अब इनमें एडिशन क्या होगा लास्ट में, अगर हमें कहना है मिसाल है ही हेल्प, उसने मदद की तो नसारा, उन दोनों ने मदद की तो हम इस अलिफ को इसके लास्ट पे ऐड कर देंगे। तो अदनान भाई क्या बन जाएगा ये? नसरा। नसर। ठीक है, उन दोनों ने मदद की, द टू हेल्प। ठीक है, अब ये ऊ ऐड कर देंगे नसारा के लास्ट में तो ये बन जाएगा नसरू, दे ऑल हेल्प। ठीक है। अब ये अत यानी ता साकिन ऐड हो जाएगी, नसरत, शी हेल्प। नसरता, दे बोथ फीमेल हेल्प। नसरोना, दे ऑल फीमेल हेल्प। ठीक है। अच्छा, ये जो छठा वर्ड है ना, ये देखिए 1 2 3 4 5 एंड 6, छठे लेटर पे जब हम ना ऐड करते हैं तो उसके पहले वाला लेटर जहां पे रॉ है, यहाँ पे मीम होगा, वो साइलेंट हो जाएगा, तो बन जाएगा नसर ना। ठीक है। ठीक है जी। आगे हमने वो जो प्रोनाउन पढ़ी थी ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, पढ़ी है ना, हुआ, हुमा, हुम, जी हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। उसमें अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना से अगर आप अन हटा दें तो देखें ये वाली सिचुएशन बनेगी, ये वाली, ये बेसिकली ये ता तुमा तुम, ती तुमा तुन्ना। तो इस वर्ड के बाद जब हमने कहना है यू हेल्प तो हम ता ऐड कर देंगे, नसरता, नसरतुमा, नसरतुम, नसरती, नसरतुमा, नसरतुन्ना। अकॉर्डिंग टू दीज वर्ड्स हम मीनिंग भी चेंज करते जाएंगे। यू वन हेल्प, यू टू हेल्प, यू ऑल हेल्प, यू वन हेल्प, यू टू हेल्प, यू ऑल हेल्प। ऑब्वियसली ये तीनों मुजक्कर के लिए और तीनों मोनस के लिए। नसर तू, आई हेल्प, नसरना, वी हेल्प। ठीक है जी, तो हमने कल बेसिकली इसको डिस्कस किया था। अब ये जो रेड रेड लेटर्स हैं बेसिकली ये लास्ट की एडिशन है, जैसे कि हमने यहाँ पे किया हुआ है। अदनान भाई कुछ चीज समझ आई है? हारिस भाई, ये मुझे बिल्कुल क्लियर है। ये फेल माजी मुझे पहले से पता है, तो चले ये मुझे क्लियर है। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, अब आते हैं कि फेल माजी बेसिकली 3 तरह का होता है, यानी उस पे या तो मिड लेटर के एतबार से या तो जबर भी आ सकती है या जेर भी आ सकती है, पेश भी आ जाती है, तो इससे परेशान नहीं होना। यहाँ तक क्लियर है? जी बिल्कुल। अच्छा, जज्म नहीं आ सकती जो मिड नो। लेटर है उसमें? ठीक है। अच्छा जी, अब हमने देखना है कि फेल मुजारे कैसे बनता है। बेसिकली फेल मुजारे इसी पास्ट टेंस से ही बनता है, कोई भी, यानी फेल मुजारे बेसिकली क्या होता है, उसकी भी 3 ही इसी तरह, या तो वो कभी कभी यफ़इलु होगा, यफ़उलु होगा या यफ़अलु होगा, तीनों का एक एक हम वो लिख लेंगे यहाँ पे। ठीक है।
اچھا کرنا کیا ہے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں, تھوڑا ہم اس کو بڑا, اچھا جی یہ جو فعلا تھا نا, یہ ہے جی فعلا, یہ فعلا, یہ میں نے سیم ایز اٹ از یہاں لکھ دیا, فا عین اینڈ لام, تو سائنس تھے فعلا. پہلی چیز یہ کرنی ہے کہ حرف مضارع ایڈ کرنا ہے. اب حرف مضارع کتنے ہوتے ہیں؟ وہ ہیں 4. لاسٹ میں لکھ رہا ہوں یہاں پہ حروف مضارع 4 ہیں. ٹھیک ہے, وہ یوں لکھ دیتے ہیں, اتین, یعنی الف یا حمزہ, تا یا نون. ٹھیک ہے, حروف مضارع کتنے ہیں؟ 4. 4. ان 4 میں سے ہی کوئی نہ کوئی ایک حرف فعل ماضی کے شروع میں ایڈ ہوگا. تو یا بیسیکلی تھرڈ پرسن کو ریپرزینٹ کرتی ہے, تو اس لیے یا آ گئی. ٹھیک ہے, یہاں تک کلیئر ہے؟ جی اور اس پہ زبر آئے گی. یہ جو فا کلمہ ہے اس کو سائلنٹ کر دیں گے, ساکن کر دیں گے, بن گیا یفعا. اور آخری جو لیٹر ہے اس پہ ہمیشہ پیش آئے گی, تو یہ بن گیا یفعل. میں نے کتنی تبدیلیاں کی؟ نمبر 1 حرف مضارع ایڈ کیا, پھر ٹھیک ہے. نمبر 2 فا کو اس جسم کو دیا. سائلنٹ کیا. نمبر 3 آخری لیٹر کو پیش دے دی, تو یہ بن گیا فعل مضارع. تو اب اس کا میننگ یہ ہو گیا وہ کام کرتا ہے یا کرے گا. اور ایک حارث بھائی زبر یہ کیسے سلیکشن کی ہے کہ کون سا حرف مضارع ایڈ کیا ہم نے دیکھیں چاروں میں سے؟ یہ تھرڈ پرسن کے لیے یا ہوتی ہے یوز. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, آگے جب میں سارا اب لکھوں گا تو آپ کو چاروں لیٹرز نظر آئیں گے. اب دیکھیے, اب ڈوئل بنانا ہے تو میں نے حرف مضارع ایڈ کیا, وہی دوبارہ لکھے. اب ہم نے کیا کہا تھا کہ ڈوئل بنانا ہے تو کیا ایڈ کرتے ہیں؟ لا آخر میں. الف. الف. اچھا یہاں پہ ایک چیز ذرا سمجھ لیں, یہ جو پیش ہے نا, پیش, یہ جو پیش ہے, جی اب فعل مضارع کے اندر کیا ہوتا ہے؟ پیش ہونا ضروری ہے. پیش ہونا ضروری ہے. ضروری ہے. لیکن اب یہاں پہ الف کے بعد تو پیش نہیں آ سکتی, تو یہاں پہ ہم اس پیش کے بدلے ایک نون ایڈ کرتے ہیں. جو آنی ہے نا, آنی, وہی آنی جب ہم نے اسم سے ڈوئل بنانا ہو, قلم قلمانی, اسم اسمانی تھا نا, جی تو یہ کیا بن گیا؟ یفعلانی. یعنی فعل مضارع کے اینڈ پہ بھی ہم نے آنی ایڈ کر دیا. یہ ماضی میں نہیں ہوگا, ماضی میں صرف الف ہوگا. الف کیوں ہوگا؟ یہاں پہ پیش نہیں ہے, اگر پیش ہوتی تو ہم نون بھی ایڈ کر دیتے. بات سمجھ رہے ہیں؟ جی جی ہمائنہ ام عمر صاحبہ. یہ والی بات تھوڑی سمجھ نہیں آئی. ہاں, جی ریپیٹ دوبارہ کر دیجیے. دوبارہ میں نے یہاں پہ کہا کہ فعل مضارع میں بھی ہم ڈوئل بنانے کے لیے آنی ایڈ کرتے ہیں. بیسیکلی اس کی ریزن یہ ہے کہ الف تو بیسیکلی ریپرزینٹ کرتا ہے ڈوئل کو. یہ جو الف ہے نا, یہ ڈوئل کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. لیکن یہ نون کس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے؟ وہ اس پیش کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, تو اب اگر کوئی بھی آپ سے پوچھے کہ ڈوئل جب ہم کسی بھی ناؤن کو یا ورب کو, ورب کون سا؟ پریزنٹ اینڈ فیوچر. جب ہم ورب کو ڈوئل بناتے ہیں تو ڈوئل کی سائن تو الف ہے, تو یہ نون کیا ہے؟ تو آپ کہیں گے یہ پیش کے بدلے میں آئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ کیوں نہیں نون آیا؟ یہ ماضی ہے.
नहीं, इसका आंसर यहाँ पे पेश नहीं थी ना, पेश नहीं थी, तो फिर नून का क्या मतलब था अगर पेश ही नहीं है? तो इट मींस नून बेसिकली डुअल का पार्ट नहीं है, डुअल का पार्ट तो ये अलिफ ही है सिर्फ, लेकिन ये नून बेसिकली एराबी कहलाता है, यानी ये पेश, एराब हमने पहले भी जिक्र किया था किसको कहते हैं, जबर जेर और पेश को, तो नून एराबी है ये, मतलब ये पेश की जगह पे यूज हुआ है। ठीक है, ये बहुत टेक्निकल बातें हैं, इनको जरा ध्यान से सुनिएगा, ये इंशाल्लाह अगर एक दफा समझ आ गई तो कभी नहीं भूलेंगे, वरना सिंपल था मैं कहता जी इसके आखिर में आनी ऐड कर दें तो क्या है, बस पता चल जाता आपको। ठीक है जी। अब तीसरी चीज, यहाँ पे हमने फालू के साथ भी वही किया कि या हरफ मुजारे ऐड किया, फा आइन लाम और वाओ, चूंकि हमने पढ़ा हुआ है मुजक्कर को जब हम प्लूरल बनाते हैं तो वाओ ऐड करते हैं, तो यहाँ पे नून जबर ना। अब अगर मैं पूछूं ये तो चलो जमा की अलामत हो गई, तो ये नून क्या है? नूने अरबी आराबी, अरबी, पेश को रिप्लेस किया। पेश को रिप्रेजेंट या करता है। फालून। ठीक हो गया जी। अब यहाँ पे मुजक्कर के तीनों फेल मुकम्मल हो गए, वो काम करता है या करेगा, वो दोनों काम करते हैं या करेंगे, वो सब काम करते हैं या करेंगे। करेंगे। अब आ गया यहाँ पे क्या ऐड हुआ था? ता साकिन, यानी शी के लिए ता साकिन था, तो यहाँ पे देखें ता है कहीं पे, ये रही ना ता, तो हम ता लिख देंगे, तो ये बन जाएगा तफालू, सिंपल। अच्छा, ये हमजा ता या आमतौर पे वर्ड के शुरू में ऐड हो रहे हैं, और आमतौर नून पे आखिर में नहीं, आएगा, रूफे मुजारे हमेशा शुरू में ही ऐड होते हैं। और वो जो नून है वो तो आखिर में आ रहा है ना, नून अरबी। जी हाँ, नूने अरबी, राबी आखिर में आएगा, वो तो हाँ, पेश की बाकी वजह यानी से आ तीन रहा है ना। शुरू में और नून अरबी आखिर में, पेश के जी बदले। हाँ। अब यहाँ पे अगला एडिशन क्या होगा ये आप लोग बताएंगे। हाँ जी, क्या होगा? तफअलीना। हाँ जी, तफालानी। देखे ना, यहाँ पे अलानी। भी तो आनी ऐड हुआ था ना दो बनाने के लिए। हम्म। अच्छा, अब आते हैं प्लूरल की तरफ, तो यही तफाल हो गया, तफाल। लेकिन यहाँ पे क्या किया था, नून, ये नून जमा मोनस का ऐड किया था और आखिरी वर्ड साइलेंट किया था, यहाँ भी सेम यही होगा, ये बन जाएगा तफ आल ना, यानी सेम वही चीज आ गई। ये देखें, सिर्फ क्या किया है, ये हमने अलामत मुजारे ऐड की और फा कलिमा को साइलेंट किया है, यही किया है ना। जी। वो काम करती है ये करेगी, वो दोनों काम करती हैं ये करेंगी, वो सब काम करती हैं। अच्छा यहाँ सॉरी, यहाँ या ही आएगा, सॉरी, ये थर्ड पर्सन की जो गलती हो गई, थर्ड पर्सन का जो ये जमा मोनस है उसमें या आएगी, तो ये बन जाएगा यफालू यफालान यफालूना तफालू तफालान यफालना। यफालना मतलब वो सब खवातीन काम करती हैं या करेंगी। ठीक, ये तो बिल्कुल अलग हो गया। अलग नहीं हुआ, बेसिकली हमने एक चीज यहाँ समझनी जरूरी है अदनान भाई, कि हम डिस्कस कर रहे हैं इन अलामात को, तो यहाँ पे देखें ता जो है मुन्नस की भी अलामत है और यहाँ पे ता मुजक्कर की और सेकंड पर्सन की भी अलामत है, तो दोनों यूज होती हैं, ये दोनों वर्ड आगे भी यूज होंगे, वो भी आप देखिएगा। ठीक है ना, वो फिर सियाक और सबाक बता रहा था कि यहाँ क्या मुराद है। ये बात क्लियर है जी। जी अदनान भाई? जी सर, वो जो आपने बताया वो क्लियर हो गया है, लेकिन मतलब आगे चलेंगे तो शायद मजीद इंशाल्लाह क्लैरिटी हो और भी जाएगी। क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह। जी तो यहाँ पे हमारे 6 अल्फाज या 6 सीगे मुकम्मल हो गए। अब्दुर्रहमान भाई समझ आ रही है? जी सर। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है जी, 6 कलिमात हमारे 6 सीगे मुकम्मल हो गए, किसके जी? थर्ड पर्सन के। तो वो करता है काम, वो दोनों काम करते हैं, वो सब काम करते हैं, वो काम करती है, वो दोनों काम करती हैं, वो सब काम करती हैं। अब यहाँ पे इन 6 के 6 वर्ड्स में, यानी कौन से जो हाजिर के हैं यहाँ तक, सब में शुरू में ता,
علامت مضارع ایڈ ہوگی اور باقی سیم ویسے ہی آ جائے گا. تفعلوا تم کام کرتے ہو. یہاں پھر کیا آئے گا اپنا عدنان بھائی؟ تفعل لا آئے گا؟ لا نہیں آئے گا. تفعلانی، ہاں دو کے لیے وہی تو. ٹھیک ہے، تفعلانی. اور یہاں کیا آئے گا؟ یہ کیا آئے گا جی؟ تفعلون. ہاں جی، تفعلون. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ لاجک سمجھ آئیے کچھ اب؟ اچھا، اب جو یہاں پہ ایک چیز ہے کہ اگر ہم سیم یہی لکھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے یہ ہو نہیں سکتا. تو یہاں پہ یا ایز اے علامت مونس یا علامت تانیث ایڈ ہوتی. کیسے؟ تفع، یہ آ گیا اینا جو ہے نا، تفعلین. اینا یہ آ گیا علامت مونس کے طور پہ. تفعلینا. تو اٹ مینس کہ جو 10واں جو صیغہ ہے یعنی واحد مؤنث حاضر کا، واحد مؤنث حاضر کا مطلب ایک معنی دے گا، سیکنڈ پرسن کے لیے یوز ہوگا اور وہ ہوگی فیمیل کے لیے. تو اس میں ہمیشہ فعل مضارع میں لاسٹ میں اینا ایڈ ہوتا ہے. تفعلینا، تنصرینا، تشربینا، تأکلینا. ٹھیک ہے، تذهبینا، تأکلینا، تلبسینا، تدرسینا، تدرسینا، تاکلینا. یعنی سب کے لب میں تم کھاتی ہو، تم کرتی ہو کام، تم بیٹھتی ہو، تم اٹھتی ہو، تم جاتی ہو، تم آتی ہو یا آؤ گی، سب میں لاسٹ میں این ایڈ ہو رہا ہوگا. ٹھیک ہے جی. جی سر. پھر اب آگے سیکنڈ وہ ورڈ ہے تفعلانی. سیم، یہ نا 3 جگہ پہ سیم آتا ہے تو اس سے پریشان نہیں ہوئیے گا. اور آخر میں یہاں کیا تھا؟ یفعلنا، تو وہاں کیا ہوگا؟ تفعلنا. تفعلنا. یہ بہت کیلکولیٹڈ چیز ہے، کوئی بہت مشکل نہیں ہے. اب پیچھے علامت مضارع کتنی بچی؟ حمزہ اور نون. تو یہاں پہ بھی کیا ہو جائے گا؟ یہ جو ہے نا فرسٹ ورڈ یفعلو کو بن جائے گا افعلو اور نفعلو. ٹھیک ہے، یہ بن گیا افعلو. سوری، میں کام کرتا ہوں یا کروں گا، اور نفعلو ہم کام کرتے ہیں یا کریں گے. اور اسی طرح اب میں ان کو ذرا کاپی کر لوں تاکہ یہ بتا سکوں کہ اس میں بھی زبر زیر پیش چینج ہوتی ہے عین کلمے پہ، صرف عین کلمے پہ. ٹھیک ہے، اچھا جی. تو اس کو زیر دے دیتے ہیں، ریپلیسمنٹ میں جا کے یہاں پہ زبر ہے تو یہاں زیر دے دیتے ہیں. ریپلیس، ٹھیک ہے. اور اسی طرح اس والے میں ہم پیش دے دیتے ہیں. چلیں جی. اب پورے قرآن پاک میں جو بھی 3 حرفی فعل مضارع ہوگا یا تو وہ یفعلو عین پہ زبر کے ساتھ ہوگا، یا عین کلمہ پہ زیر کے ساتھ ہوگا، یا عین کلمہ پہ پیش کے ساتھ ہوگا. بس اس کے علاوہ کوئی بھی 3 حرفی فعل استعمال ہو ہی نہیں سکتا. یہ بات کلیئر ہو گئی؟ جی سر. جی عدنان بھائی. جی جی سر. اب ہم اس فا عین لام کی جگہ پہ شین را با کو رکھ کے دیکھتے ہیں. اب آتے ہیں ہم اس میجیکل گردان پہ تاکہ آپ کو میری یہ جو پورا میں نے اتنا بنایا ہے ابھی آپ کے ساتھ، یہ میں پہلے بھی بنا کے رکھ سکتا تھا لیکن چونکہ مجھے ساتھ ساتھ آپ کو بنا کے دکھانا تھا تو اس لیے پھر ہم نے اس پہ ٹائم لگایا ہے. اب دیکھیں یہاں پہ دیکھیں
یہاں پہ پیش آ گئی آخر پہ اور شروع میں فعل مضارع علامت مضارع آ گئی. یہاں پہ آنی ایڈ آنی آ گیا, یہاں اونا آ گیا, یہاں پہ پیش آ گئی, یہاں پہ آنی, یہاں پہ یعنی نون کے اوپر زبر اور آخر اس سے پہلے سائلنٹ. اب چینج کیا ہوگا؟ چینج صرف اور صرف روٹ لیٹر چینج ہوگا, باقی علامت مضارع اور آخر کی جو ایڈیشنز ہیں وہ سیم رہیں گی. میں نے یہاں لکھا کاف سین اور با, انٹر. دیکھیں یکسیبو یکسیبانی یکسیبونا, تکسیبو تکسیبانی یکسبنا, تکسیبو تکسیبانی تکسیبونا تکسیبینا تکسیبانی تکسبنا اکسیبو نکسیبو. اچھا مجھے کیسے پتا چلا اس کے آئین کلمے پہ زیر پڑھنی ہے؟ یہ میرا پریکٹس ہے. انشاءاللہ جب آپ بھی ریڈنگ کے مرحلے میں جائیں گے, اس کو بہت زیادہ پڑھیں گے, آپ کو خود بخود سارے کے سارے ورب ان کا آئین کلمے کی زبر زیر پیش سمجھ آنا شروع ہو جائے گی. اچھا جی, اسی طرح ہم لے لیں اگر شری اور با, تو یہ دیکھیں یشربو, یشربو پہ آئین کلمے پہ زبر ہے. آئین کلمہ یہ ہے, یہاں پہ لکھ بھی دیتے ہیں فا کلمہ, آئین کلمہ اور لام کلمہ. ٹھیک ہے, یہاں پہ آئین کلمہ کیا آ رہا ہے؟ رو. تو رو پہ یہاں پہ زبر آئے گی. یشربو یشربانے یشربونا, تشربو تشربانی یشربنا, تشربو تشربانی تشربونا, تشربینا تشربانی تشربنا, اشربو نشربو. جی جناب, کیا سمجھ آیا؟ حارث بھائی یہ فا کلمہ, عین کلمہ اور لام کلمہ یہ آپ ویسے یوز کر رہے ہیں یا ان کو کہا ہی یہ جاتا ہے؟ نہیں کہا ہی یہ جاتا ہے. اچھا, جب ہم نے کل روٹ ورڈ پڑھے تھے تو پہلے ورڈ کو فا کلمہ کہتے ہیں, دوسرے ورڈ کو آئین کلمہ کہتے ہیں, تیسرے حرف کو لام کلمہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا جی. تو ہم نے اب یہ فعل ماضی پڑھ لیا اور فعل مضارع پڑھ لیا. اب تھوڑی سی قرآن پاک سے, ہمارے پاس 5 منٹ ہیں, ہم قرآن پاک سے لے لیتے ہیں. اللہ اکبر. یہ ہے جی سورہ نون. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون والقلم وما یسطرون. ہاں جی, یسطرون, سطر یسطرو, تو یسطرو یفعلو, یسطرو یفعلو آ گیا اس کے وزن پہ. کس کے وزن پہ؟ اس کے وزن پہ, یہ یفعلو. ٹھیک ہے, تو اب کیا بنے گا؟ یسترو یسترانی یسترونا, تسترو تسترانی یسترنا, تسترو تسترانی تسترونا, تستورینا تستورانی تسترنا, استرو نسترو. ہاں جی, کچھ سمجھ آئی ہے قرآن کا یہ جو اعجاز ہے, قرآن کا جو معجزہ ہونا کیسا ہے؟ بالکل سر. جی. اچھا جی, میں صرف 3 حرفی جو ہم نے ورب پڑھے ہیں اس کو بھی ڈھونڈ کے پڑھوں گا. کہاں پہ؟ یہ نہیں, یہ بھی نہیں ہوگا. اوکے, پیچھے ہے نا سر, فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ. کہاں ہے؟ نون, یہ سورہ نون کی شروع میں فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ أَيُّكُمُ الْمَفْتُونُ. نہیں یہ نہیں ہے نا, یبصرون. یہ نہیں ہے, ٹھیک یہ وہ ٹھیک ہے, ہے 4 حرف مزید ہو جائیں فی گے. ہے. ہاں مزید فی ہے. نہیں ویسے بھی یہ مزید فی ہے. مزید فی کیا ہوتا ہے وہ انشاءاللہ بعد میں ڈسکس کر لیں گے. ابھی ہم صرف ثلاثی مجرد ڈسکس کر رہے ہیں. ثلاثی مجرد یہ ہوتا ہے کہ اس میں صرف 3 حرف اصلی ہوتے ہیں اور زائد کوئی حرف تدرسون. نہیں ہوتا. جی فیہ تدرسون. کہاں ہے؟ تدرسون. ہاں کہاں ہے؟ فیہ تدرسون. یہ رہا, بالکل بالکل. تو یہ بھی اسی کیٹیگری میں فال کرتا ہے, یہ والی لاسٹ والی میں. یدرسو یدرسانی یدرسونا, تدرسو تدرسانی یدرسنا, تدرسو تدرسانی تدرسونا تدرسینا تدرسانی تدرسنا ادرسو ندرسو. ایویڈنس کے لیے یہاں بھی لکھ دیتے ہیں. یہ دیکھیں, اگر ہم یہاں لکھتے ہیں دال را اینڈ سین, دیکھیں یہاں آ گیا
यदरुसु यदरुसानि यदरुसूना तदरुसु तदरुसानि यदरुसना तदरुसु तदरुसानि तदरुसूना तदरुसीना तदरुसानि तदरुसना अदरुसु नदरुसु। ठीक हो गया जी। आगे ठीक है। एक दो और एग्जांपल्स देख लेते हैं। ये है ना तहकुमून, ये भी वही है। हकमा यहकुमु उससे है, तो ये भी वही उसी कैटेगरी में फॉल करेगा। यहकुमु यहकुमानी यहकुमूना, तहकुमु तहकुमानी यहकुमना, तहकुमु तहकुमानी तहकुमूना तहकुमीना, तहकुमानी तहकुमना, अहकुमु नहकुमु। ये देखें, ठीक है जी। जी सर। जी सर। अब Yes, हमारा right, तो मुंतज़िर है। फेल माजी और मुजारे इस हद तक कि हमें ये पता है कि फेल माजी का स्ट्रक्चर क्या है, फेल मुजारे का स्ट्रक्चर क्या है, फेल मुजारे में एडिशन क्या क्या है, फेल माजी के अंदर, ये हमें आज डिस्कस किया। क्या ये 100% समझ आ गए? ये यक्तुबून भी आ गए, ये भी वही है। देखें, यक्तुबु यक्तुबान यक्तुबूना, तक्तुबु तक्तुबान यक्तुबना, तक्तुबु तक्तुबान तक्तुबूना तक्तुबीना तक्तुबानी तक्तुबना अक्तुबु नक्तुबु। ठीक है, और इस यहां तक किसी का कोई सवाल हो? सलमान भाई, कोई है जी सर, सवाल? क्लियर है। नहीं सर, होगा तो क्या आपको फिर फेल IIT माजी और में तो मुजारे क्या पहले आता था? आप में से किस किस को आता था? काफी अर्सा पहले पढ़ा था सर, हल्का हल्का सा, वो भी इतना नहीं ज्यादा तो नहीं। अभी 100% याद आ गया है या अभी भी कोई जी मसले नहीं मसाइल हैं? नहीं सर, वो तो इतना नहीं पढ़ा था, लेकिन माशाल्लाह आज तो बहुत क्लियर हो गया। जी हुमायना, हुमायना का तो मुझे पता है, इसने शायद पहली दफा ही पढ़ा। जी कुछ कुछ समझ आ गया है अभी। नहीं, कुछ कुछ नहीं प्रैक्टिस चाहिए करनी थी। लड़की। प्रैक्टिस क्या करोगी? जैसे माशाल्लाह तुमने वो याद करना- भेजा है ना उसमें व्हाट्सएप पे, बिल्कुल उसी तरह जी प्रैक्टिस करो, ये ठीक हो जाएगा। अच्छा, यहाँ क्लास खत्म हो रही है, कंटिन्यू करें या यहाँ पे खत्म सर करें? खत्म खत्म करें। चलें, ये दो खत्म कर टॉपिक लें। क्लियर हैं, कल इंशाल्लाह छठा जी वादा शुरू करेंगे। इंशाल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।